حضرت موسیٰ عشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کثرت کے ساتھ نفلی روزے رکھنے والے تھے، ساری زندگی لوگوں کو قرآن کی تعلیم دیتے رہے۔ ایک صحیح حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ایک مرتبہ فرمایا تھا، عبداللہ بن قیس، میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے متعلق نہ بتاؤں؟ ابو موسیٰ عشری عرض کرتے ہیں، اللہ کے رسول بتائیں، ضرور بتائیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ عزیزو، آپ بھی کثرت کے ساتھ جب کبھی بیٹھیں، جب آپ کو وقت میسر ہو، تو لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کی کثرت کے ساتھ ورد کیا کرے، اس کو پڑھا کرے۔